बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र इकबाल उर्दू अकेडमी पर्चा नंबर 6 TGT। इस पर्चे का सिलेबस ज़ख़ीरा अल्फाज, क़वाइद, जुमले की बनावट, इकबालियात, लिसानियात, तंज़ो मिज़ाह और प्रोफेशनल पेपर है। हमारा पहला सवाल है, मरफ़ाउल हाल के क्या मानी हैं? मरफ़ाउल हाल के मानी हैं खुशहाल। दूसरा सवाल है, रद्दो कद। रद्दो कद का मानी है बहसो तकरार। राशिद अतहर का खूबसूरत सा शेर है, मेरी मंशा को खातर में ना लाओ, मैं कब से तो रद्दो कद कर रहा हूँ। गलत पढ़ा जाता है रद्दो कदा, रद्दो कद और रद्दो कदा। कदा काफ से जो होती है उसका मतलब होता है बुराई करना, इनकार करना, एतराज़ करना, और कदा कोशिश करना, कद ज़िद करना। क्यों रद्दे कदा करे है जाहिद, मैं है ये मगज़ की कै नहीं। गालिब का शेर है। मैं कहते हैं शराब को, मगज़ शहद की मक्खी, मुहासब ख़जानची को कहते हैं। आमद है करबला के नीस्तां में शेर की, देवड़ी से चल चुकी है सवारी दलेर की। शेर है मीर अनीस का। नीस्तां के मानी हैं जंगल। बेआबो गया मानी बग़ैर पानी और घास। बिसाती ज़रूरत की छोटी मोटी चीज़ें बेचने वाला यानी परचून फरोश। खुर्दो कलां यानी छोटा बड़ा। सब्ज़ाए बेगाना, खुदरो सब्ज़ा को कहते हैं। दिल्ली उजड़ गई। पतरस के मज़ामीन छप गई क्योंकि किताब का नाम है। हमने ज़ाफ़रान ख़रीदी। क़ायदे जुमले का ढांचा जो है वो 10 नंबर का आएगा। सादा आवाज़ों को तहरीरी सूरत में लाने का इल्म है इल्मे हिज्जा। ऐसा इसम जिससे कोई दूसरा इसम ना निकले, इसमें जामद कहलाता है। मस्दर के मानी है निकलने की जगह। अगर बात की जाए इसमें मुआरफ़ा की, तो इसमें मुआरफ़ा की 4 इक़साम हैं। वो नाम जो मोहब्बत या नफ़रत की वजह से पुकारा जाए उर्फ़ कहलाता है। ज़मीरे शख्सी के 3 सीगे हैं, एक गायब, दूसरा हाज़िर और तीसरा मुतकल्लम। कई लोग चंदा देने को तैयार हैं। अब कई लोग ज़मीरे तनकीरी है। ना तमाम इसम कहलाता है इसम मौसूल। हरूफ़े अज़ाफ़त जो हैं वो मलकियत को, जैसे अहमद का घोड़ा, ज़ाहिर करते हैं। का की के हरूफ़े मलकियत हैं। लिसानियात में हैं कि सफ़ीरी आवाज़ें। सफ़ीरी आवाज़ें वो हैं जो मुंह में जुज़वी रुकावट या रगड़ से पैदा हों, जैसे सीन, शीन, गैन, फे, जे, से, हे। माकूसी आवाज़ें टे, डाल, अड़े। मस्मू आवाज़ें वो आवाज़ें जो वोकल कार्ड में हरकत से पैदा हों, जैसे दाल, डाल, गाफ में। गैर मस्मू आवाज़ें जो वोकल कार्ड में हरकत पैदा ना करें, जैसे सीन, शीन, काफ, काफ। उर्दू ज़बान की तारीख़ किताब है डॉक्टर मिर्ज़ा ख़लील अहमद बेग की। वोल्बी आवाज़ दोनों होठों को मिलाने से पैदा होने वाली आवाज़, जैसे पे, जैसे भे। दंतानी आवाज़ ज़बान और दांतों के मिलने से पैदा होने वाली आवाज़, जैसे ते, थे, दाल, धे। इश्वी या जंगी आवाज़ तालु से पैदा शुदा आवाज़, जैसे चे, छे, जीम, जे। गशाई ज़बान के पिछले हिस्से से तालु का मिलकर आवाज़ पैदा करना, जैसे काफ, खे, गाफ, घे। लिहाती तालु के आखिरी हिस्से से पैदा शुदा आवाज़, जैसे काफ और हे। हमारा अगला हिस्सा है इकबालियात, जो 10 नंबर का होगा। इकबाल का पहला मज़मून जो है कौमी ज़िंदगी है, और इकबाल ने जो आखिरी मज़मून लिखा वो जोग्राफियाई हदूद और मुसलमान हैं। अल्लामा इकबाल पर कुफर का फतवा लगाया मस्जिद वज़ीर खां के इमाम मौलवी अबू मोहम्मद दीदार अली ने 1925 में। अल्लामा इकबाल ने शायरी में बांगे दिरा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया 5 मरतबा। अल्लामा इकबाल ने मक्का और मदीना का ख़याली सफ़र करके हज अदा किया नज़म रसूलत हजूर रसालत माप में। इकबाल सिलसिला तसव्वुफ़ में बचपन से बैत थे, सिलसिला कादरिया में। इकबाल की ज़रीफ़ाना शायरी का आगाज़ हुआ 1902 में नज़म दीन व दुनिया से। इकबाल की 2 नज़में जो मीनार पाकिस्तान पर लिखी हुई हैं, ज़रब कलीम की नज़में सुबह और ला इलाहा इल्लल्लाह।
علم الاقتصاد میں علامہ اقبال نے ام الخبائث کہا ہے غربت اور مفلسی کو۔ اقبال نے اپنے آپ کو کہا زندہ رود اور شاعر فردا۔ طنز و مزاح کا حصہ بھی 10 نمبر کا ہوگا۔ مزاحیہ کردار میاں نجار تخلیق کیا علامہ اقبال نے۔ اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے، اقبال کا مزاحیہ شعر ہے۔ اکبر الہ آبادی، تربون نعت ہجر، احمد علی شوق، مرزا مچھو بیگ، ستم ظریف لکھنوی، فضل ستار، لابالی، اودھ پنج کے تناز۔ 4 دن کی زندگی ہے کوفت سے کیا فائدہ، کھا ڈبل روٹی کلرکی کر خوشی سے پھول جا، علامہ اقبال کا ظرفیہ شعر ہے۔ 8-10 کی آنکھ پھوٹی 8-10 کا سر کھلا، لو خطیب شہر کی تقریر کا جوہر نکلا، سید ضمیر جعفری کا شعر ہے۔ اور پہلا مصرع طنز کی اور دوسرا مصرع مزاح کی مثال ہے۔ طنز و ظرافت کا شمار دنیا کے مہلک ترین اسلحجات میں ہوتا ہے۔ اس کے استعمال کا منصب ہر وقت ہر سپاہی یا پیادہ کو نہ ہونا چاہیے، بلکہ سپہ سالار کی خاص اجازت ہو اور اس کی براہ راست نگرانی میں اس کو بروئے کار لینا چاہیے۔ یہ رائے ہے رشید احمد صدیقی کی۔ حالی نے حیوان ظریف کہا ہے مرزا غالب کو۔ حرف پڑھنا پڑا ہے ٹائپ کا، پانی پینا پڑا ہے پائپ کا، اکبر الہ آبادی کا طنزیہ و مزاحیہ شعر ہے۔ حصہ پروفیشنل 40 نمبر کا آئے گا۔ افلاطون کے مطابق فلاسفر جو ہیں وہ ریاست کا نظم و نسق چلا سکتے ہیں۔ فطری اشیاء کی حقیقت کا مطالعہ میٹا فزکس کہلاتا ہے۔ روح، تصورات، خیالات دراصل حقیقت ہیں۔ آئیڈیالزم کے مطابق آئیڈیالزم کا بانی افلاطون یا پلیٹو تھا، ریئلزم کا بانی ارسطوٹل تھا۔ مسلسل تبدیلی دنیا کی سب سے بڑی حقیقت ہے، یہ کہنا ہے پریگماٹزم کا۔ دی تھیوری آف کنیکشنزم ایڈورڈ تھورنڈائک نے پیش کی۔ بہت سے فلاسفر کے نزدیک پڑھانا ایک آرٹ ہے۔ تعلیم کے نفسیاتی اور سماجی پہلو پر سب سے زیادہ زور دیا جان ڈیوی نے۔ منطق اور استدلال کے ذریعے 2 لوگوں کے درمیان ایک سچائی پر پہنچنا ڈائلیکٹک میتھڈ کہلاتا ہے، اور ڈائلیکٹک میتھڈ کا بانی تھا سیکریوٹ۔ سقراط کی تقاریر کا مجموعہ اپالوجی کے نام سے شائع ہوا۔ دنیا اور اس میں موجود تمام اشیاء اصل کی نقل ہیں، یہ کہنا ہے سقراط کا۔ دی فیٹ آف کمپرائز ڈیمانڈ آن دی ایجوکیشن آف یوتھ، یہ کہتے ہیں ارسطوٹل۔ سلطنتوں کی قسمت کا دار و مدار نوجوانوں کی تعلیم پر منحصر ہے۔ ڈیولپمنٹ آف ہیڈ ہارٹ ہینڈ از ایجوکیشن، یہ کہتے ہیں وارڈ روف، یعنی دل و دماغ اور ہاتھوں کی مکمل نشو و نما کا نام تعلیم ہے۔ قابلیت اور ذہانت کے متعلق افلاطون کی رائے۔ افلاطون کہتے ہیں قابلیت اور ذہانت وراثتی نہیں، پوسٹوری نالج، وہ کہتے ہیں کہ ایکسپیرینس یا تجربات سے نالج حاصل ہوتا ہے۔ پوسٹوریئر علم کون سا علم ہے؟ وہ علم جو تجربات و مشاہدات کے بعد حاصل ہو۔ اسکولوں میں جمہوریت کا تصور سب سے پہلے جان ڈیوی نے پیش کیا۔ تعلیم خود زندگی ہے، نہ کہ زندگی کی تیاری، یہ کہتے ہیں پریگماٹسٹ۔ اپنے خیالات، علم اور مہارتوں کو استعمال کر کے مطلوبہ نتائج حاصل کرنا پرابلم سالونگ کہلاتا ہے۔ ہیورسٹک اصطلاح ڈیسیژن میکنگ کی اصطلاح ہے۔ گڈ ایجوکیشن کا نظریہ سب سے پہلے پیش کیا پلیٹو نے۔ ٹیچنگ ٹیکنیک میں شامل چیزیں گروپ بنوا کر بچوں سے میتھڈ حل کروانا، دلچسپ مثالوں سے مزین لیکچر دینا، کہانی سنانا، کسی ناول پر کلاس میں ڈسکشن کرانا، عملی طور پر کر کے دکھانا، روایتی لیکچر دینا، سوال و جواب کرنا میتھڈولوجی کہلاتا ہے۔ بچوں کو روایتی تدریس کے برعکس ویڈیو سے پڑھانا فلپڈ لرننگ کہلاتا ہے۔ پرابلم سالونگ ٹیکنیک میں استاد کا کردار جو ہے وہ فیسیلیٹیٹر کا ہوتا ہے۔ بچوں کے اندر تخلیقی صلاحیت کو اجاگر کرنے کا عمل کہلاتا ہے برین سٹارمنگ۔ بیک وقت ریاضی اور سائنس پر کام کرنے والے فلاسفر ہیں مارٹین ویگسٹن۔ پریگمنٹیشن بچوں کی مکمل تعلیم پر زور دیتا ہے اور اس کا مقصد ہوتا ہے گڈ سٹیزن بنانا۔ نیچرلزم کے بانی روسو کے مطابق تعلیم کا بہترین مقصد ہے ریزننگ مین۔ روسو نے اپنے تعلیمی نظریات اپنے مشہور ناول ایمائل میں پیش کیے۔ تعلیمی دنیا میں سمپوزیم سے مراد ہے ایجوکیشنل کانفرنس۔
سکول سماجی ادارے اور تعلیم معاشرتی عمل ہے، جان ڈیوی۔ مشہور کتاب دی ریپبلک کے مصنف ہیں افلاطون۔ مفت تعلیم کا تصور دیا کارل مارکس نے۔ خودی کا تصور دیا علامہ اقبال میں۔ اسلام میں علم کا مستند ذریعہ ہے وحی۔